औरिया साहब, किसका क्रेडिट है, किसको दें क्रेडिट? आधा आधा नहीं बांटा जा सकता? देखें, पहली बात तो ये है कि ये पब्लिक मनी का मंसूबा है, और जो भी जिस वक्त पब्लिक मनी का कस्टोडियन होता है उसने इसका इफ्ताह करना होता है। जो पब्लिक मनी का कस्टोडियन होता है उसने इसकी संगे बुनियाद रखनी होती है। ये दुनिया में कभी कैसे झगड़ा हुआ है ऐसा? ये किसी का जाती पैसा है कि क्रेडिट ले रहा है? उसने चंदा इकट्ठा किया है लोगों से? उसने क्या लोगों से जाके अपना घर घर जाके भीख मांगी है? इसका क्रेडिट मुझे है जिसने टैक्स दिए हैं इस मुल्क को। इसका क्रेडिट उन लोगों को है कि जिन्होंने अपनी जेब काटी है और आपको पैसा दिया है और आपको ये खुली छुट्टी दिया है, जिस तरह का मंसूबा चाहे आप बना लें, लोगों से पूछें या ना पूछें। ये लोग चुप हैं इसलिए तमाशा बन गया है पाकिस्तान। खुदा की कसम, हम लोग 32 साल नौकरियां की हैं। हम डिप्टी कमिश्नर होते थे, एक डिप्टी कमिश्नर आता था 4-5, मैं सिटी में था, 4-5 मंसूबे मैंने शुरू किए थे, 15 दिन के बाद इफ्ताह होना था। दूसरा डिप्टी कमिश्नर आया, उसने तख्ती लगाई, बिस्मिल्लाह, मेरी सगे बुनियाद की लगी, उसकी लगी हुई है। मेरे बाप का पैसा था कि मैं वहां पर कहता कि वो तख्ती नहीं लगाएगा? कुछ खुदा लड़े किस बात पे यार? पब्लिक पैसा है। आपको वक्त मिला, जितना आपने खर्च करना था आपने किया, उनको वक्त मिला, जितना उन्होंने खर्च करना था उनका खर्च मिला। आपके हिस्से में संगे बुनियाद की तख्ती आ गई, उनके हिस्से में वो तख्ती आ गई। पाकिस्तान को आपने पूरे का पूरा अजीबो गरीब तूफान में खड़ा कर दिया है। अयूब खान के जमाने में मीनार पाकिस्तान बना था, आपको याद होगा जी। हंगामे शुरू हो गए। आपको पता है मीनार पाकिस्तान का इफ्तिताह किसने किया था? मुख्तार मसूद साहब ने, कमिश्नर लाहौर होते थे। उन्होंने कहा नहीं वही कर लेंगे, क्योंकि अयूब खान को पता था या किसी और को भी पता था कि इफ्तिताह में कोई चीज नहीं होती, लोग परफॉर्मेंस देखते हैं। लोग जज इस बात पे नहीं करते कि आप आज आप किए गए कि मैंने ये बना दिया। लड़ो तो उस बात पे कि आपने यार कोई चीज बनाई जाती पैसे से, आप दुनिया से भीख मांग के आए, आप अब्दुस्तार ईदी थे, आप पता नहीं क्या चीज थे, आप मरने से पहले पहले कोई आपके बेटे से पहले पहले आपने अंगूठा लगवा लो। मेरा पैसा, 22 करोड़ अवाम का पैसा, 22 करोड़ अवाम के पैसे में आपको एक इख्तियार दिया गया। ओ भाई, यहां तो चपरासी को तख्ती लगानी चाहिए थी। ये झगड़ा पैदा कैसे हो गया? सही है, बिल्कुल सही है। और ये साहब, पीटीआई ये कहती है कि जो पैसे हमने आपको दिए उसका क्या किया, यानी एनएफसी में जो पैसे मिले उसका क्या किया। पीपल्स पार्टी कहती है जो आपने हमें नहीं दिए वो क्यों नहीं दिए, यानी जो हमारा हिस्सा बनता था वो उससे कम क्यों दिया। तो इस डिबेट का क्या हल है? और ये साहब देखिए, पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान में 4 सूबों के हेडक्वार्टर हैं। लाहौर है, कराची है, केपी है, बलूचिस्तान है। आप मुझे कोयटा है, पेशावर है, और लाहौर है और कराची, 4 है ना जी। आप मुझे बाकी सूबों में इस तरह का एक मेगा फेडरल गवर्नमेंट का मेगा प्रोजेक्ट दिखाएं कि जिसमें कहा गया हो कि फेडरल गवर्नमेंट यहां खर्च करेगी, यहां लगाएगी, यहां ये करेगी, वो करेगी। प्रोविंशियल ऑटोनॉमी के हिसाब से वो चलते चले आ रहे हैं, सारे के सारे अपने हिसाब से काम करते हैं। जहां तक पैसों का ताल्लुक है, 5 साल जुल्फकार अली भुट्टो साहब के, 2 साल बेनजीर साहब के, फिर 2 साल बेनजीर साहबा के, फिर उसके बाद 5 साल आसफ जरदारी साहब के पद को बन जाते हैं। 13 साल लगा लें, 14 नहीं 13 कर लें। इन 13 सालों में कुछ ना कुछ तो फेडरल गवर्नमेंट के पैसे आए होंगे ना, जाहिर बात है। पर सिंपल सी बात है, आप मुझे ये बताइए कि आप लाहौर में रहते हैं, कुछ भी कह लें, शहबाज शरीफ साहब, बात है प्रोजी साहब बैठे हैं, मैंने उनके साथ प्रोजी साहब के साथ हम काम किया, जो भी था काम उन्होंने किया। मैं अगर पहले और बात सिंपल, फेडरल गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट कोई नजर नहीं आता कि आज ये फेडरल गवर्नमेंट ने ये लगाया। मेरा बड़े बड़े प्रोजेक्ट जो है NSCBD, JPMC, फेडरल गवर्नमेंट। मसला सारा यह है कि आप कहां स्टैंड करते हो बाकी 3 उनके मुकाबले में। ये कराची किसका है? फेडरल गवर्नमेंट का है? नहीं, कराची तो सिंध का है भाई जी, सिंध का है ना। आप, मैं कोयटा में रहा हूं, 24 साल रहा हूं, कोई एक बड़ा फेडरल गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट मुझे दिखाएं जो कोयटा में सबसे ज्यादा गुर्बत है, सबसे ज्यादा बदहाली है। 6.1 जो था अरब जो था वो उसका 91 के अंदर उसका बजट था, टोटल सबवेंशन लेता था वो वहां पर से। केपीके में बताएं कौन सा उनका फेडरल गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है जो बड़ा पेशावर के अंदर है। तो पहले तो ये बताएं कि सिंध गवर्नमेंट में कराची के सूबे को फेडरल गवर्नमेंट से देखना क्यों पड़ रहा है, जबकि चलो बाकी तो चलो ठीक है, आपको नवाज, फिर उसके बाद आप मिलिट्री डिक्टेटरशिप में भी गिन लें तो परवेज मुशर्रफ का दौर जो है वो भी सिंध से था।
اور اس نے جو نعمت اللہ خان صاحب کو کراچی میں پیسے دیے ہیں سب کو پتا ہے. ٹھیک, مسئلہ سر یہ ہے کہ اس کے باوجود بھی اگر ہم پھر وہ بات شروع ہو جائے گی کہ ہم اتنا دیتے ہیں, باقی لوگ کھاتے ہیں, 67% یہ دیتے ہیں, سب کچھ دیتے ہیں, جو بھی ہے وٹ ایور اٹ از, لیکن یہ 67% کھانے والوں میں سے بھی 13% 14 سال تو فیڈرل گورنمنٹ پہ آپ لوگ بیٹھے رہے, تو وہ کھانا وانا واپس لے آتے. یہ بیسک چیزیں ہیں, ہمارے یہاں سیریس ڈسکشن نہیں ہوتی. اللہ کا واسطہ ہے اسد بھائی, سیریس ڈسکشن ہونی چاہیے کہ بیٹھے مسئلے کیا حل ہے, مسئلے کا کیا حل ہے, مسئلہ کیسے ہونا ہے. صاحبہ جاتا ہوں پروگرام کو کنکلوڈ کرنا ایک پوائنٹ کلیئر کرنے کے ساتھ, اور یہ صاحب ذرا فرمائیے گا کہ یہ جو مہنگائی ہے اس کا کیا کلیتاً یہ صوبائی مسئلہ ہے, یا ظاہر ہے ڈالر کا امپیکٹ, یا روپے کی بے قدری کا امپیکٹ, یا پیٹرول کے بڑھنے کا امپیکٹ, یا بجلی کی قیمتوں کا امپیکٹ جو ہے وہ بھی ساتھ میں شامل ہوتا ہے, مہنگائی آتی ہے, کچھ صوبائی مسئلہ بھی ہے. تو اس کو ہم کیسے کلیریفائی کر سکتے ہیں کہ مہنگائی اگر سندھ کی بات کر لیں کہ صوبائی حکومت کی وجہ سے ہو رہی ہے, وفاقی حکومت کی وجہ سے ہو رہی ہے, دونوں ذمہ دار ہیں؟ دیکھیں, آپ چاروں صوبوں کے اندر صرف فارم کے اندر جو ریٹ ہے ٹماٹر کا, آلو کا, اس کا, اور شہر کے اندر جو ریٹ ہے اس کا ڈفرنس دیکھ لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ مسئلہ کہاں پر ہے. اگر 5 روپے کا ٹماٹر جو ہے وہ ڈیفینس لاہور میں آتے آتے یا کراچی میں آتے آتے 55 روپے کا ہو جاتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان بٹوین اس سے پیٹرول فرق نہیں ڈالتا. وہ جو بے شمار لوگ آپ نے ڈالے ہوئے ہیں مڈل مین, اور یہ پرائز کنٹرول جو ہے گزشتہ نہیں 150 سال سے پروونشل سبجیکٹ رہا ہے. جب ٹوٹل فیڈرل ہوتا تھا پرائز کنٹرول میجسٹریٹ ہوتے تھے, یہ ہمیشہ پروونشل کے ہوتے تھے, ان کا کئی اور کو تعلق نہیں ہے. پیٹرول کا نامنل افیکٹ ہو سکتا ہے, پیٹرول انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہوتا ہے, اور وہ ہوگا آپ کی ٹرانسپورٹیشن کے افیکٹ کے اوپر, باقی چیزوں کے اوپر. لیکن یہ جو بیچ میں یہ جو مڈل مین ہے, اس کو تو فیڈرل گورنمنٹ نے کنٹرول نہیں کرنا, اس کو تو پروونشل گورنمنٹ نے کنٹرول کرنا. ٹھیک ہے جی. عالیہ صاحبہ, یہ کیسے آپ کریڈٹ لے رہے ہیں اس کا, جس کا لینڈ ایکوائر انہوں نے کی, اسٹرکچر کا کام شروع کیا, منصوبہ لانچ کیا, بنیادی کام شروع کر دیا, ظاہر ہے پھر ان کی حکومت ختم ہوگی, اگلی حکومت نہیں آگے کرنا تھا نا, تو کیا نون لیگ کا کوئی کریڈٹ نہیں ہے اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو اسد صاحب. اسد صاحب, سب سے پہلے تو میں ایک عام سی مثال دے دیتی ہوں. ایٹمی پروگرام کی بنیاد بھٹو صاحب نے رکھی, دھماکے کا بٹن نواز شریف صاحب نے دبایا. اگر آج ایٹمی پروگرام کی بنیاد کے نواز شریف صاحب رکھتے نا اور دھماکہ ہم لوگ کرتے نا, تو نون لیگ نے چاگی پہنچ جانا تھا اور کہنا تھا بٹن بھی ہم دبائیں گے. ان کی کہانی صرف اتنی سی ہے کہ 3 سال کے بعد مکمل ہونے والے منصوبوں کا سیرا تو یہ لینے پہنچ جاتے ہیں, لیکن انہوں نے جو بجلی اور گیس کے مہنگے معاہدے کیے تھے نا, جن کا سبب آج مہنگائی ہے, یا بجلی اور گیس کے بڑھتے ہوئے بل ہیں, یا یہ جو سب عوام بھگت رہی ہے نا, جب ان کی بات کریں گے نا تو وہ کہیں گے یہ سب کچھ تو عمران خان کر گیا, یا ان کے لیے ہوئے قرضوں کے لیے نا ہم اپنا جو ٹیکس ریونیو اکٹھا کرتے ہیں اس کا 85% صرف سود کی مد میں بھی دیں گے نا, تو یہ کہیں گے عمران خان نے اتنے قرضے لے لیے. تو ان کی کہانی بالکل سادہ سی ہے. فیکٹس کے ساتھ میں اس بات کا جواب دے دیتی ہوں. نون لیگ کی جب حکومت گئی تو آپریشنز کے لیے سندھ حکومت سے انہوں نے کوئی معاہدہ نہیں کیا تھا, نہ کوئی سافٹ ویئر, نہ بسز کا آرڈر, نہ آپریشنز کا کانٹریکٹ, ٹینڈر تک یہ لوگ دے کر نہیں گئے تھے. اس پروجیکٹ کو ہم نے سندھ حکومت کے ساتھ معاہدے کیے, 20 ماہ کے اندر کمپلیٹ کیا, باوجود اس کے کہ دنیا کے اندر کووڈ تھا, سپلائی چین کے بحران تھا. دیکھیں, پاکستان تحریک انصاف ایک چیز پر تو یقین رکھتی ہے, اور اس پر ہماری اپوزیشن کو بھی ہمیں کریڈٹ دینا چاہیے. آپ کو یاد ہے جب پنجاب میں حکومت آئی شہباز شریف صاحب کی, پرویز الہی صاحب کے سارے منصوبے انہوں نے ٹھپ کر دیے, چاہے وہ وزیر آباد کی کارڈیولوجی کا جو 10 سال بند رہا, چاہے لیکن آپ کو ایک اور یہ مثال تو آپ دے رہی ہیں عالیہ صاحب, لیکن ایک اور مثال بھی ہے. ملتان ایئرپورٹ کا جب نواز شریف افتتاح کرنے کے لیے گئے تو انہوں نے یوسف رضا گیلانی کو بھی بلا لیا. انہوں نے کہا کہ یوسف رضا گیلانی نے اس کا سنگ بنیاد رکھا تھا, تو یہ ان کا بھی کریڈٹ ہے, یوسف رضا گیلانی کو بلا لیا. تو یہ مثالیں بھی تو موجود ہیں. دیکھیں, میری ایک بات سنیں, اب ان کی میں مثال کیا دوں. انہوں نے نا, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کا پورا بجٹ اٹھایا, لاہور میں 4 پل 6 انڈر پاسز بنائے, اور دنیا کو بتایا کہ ہم نے پتہ نہیں کیا کر دیا, اور اس میں سے بھی انہوں نے اپنی جسے کہتے ہیں کرپشن, منی لانڈرنگ کی, سب کو پتا ہے. اگر ایسی بات تھی K4 کے منصوبے کی آپ بات کریں,
14 سال ہو گئے ہیں اس منصوبے کو. کل کو جب ہم اس کا کام 2023 تک کمپلیٹ کریں گے یہ اس کا بھی کریڈٹ لینے پہنچ جائیں گے. بات صرف اتنی. اب اگر میں آپ کو K4 کی ایگزامپل دوں, K4 کی اگر آپ یہ دیکھیں, K4 میں تو ابھی ہم جو ہے اگر آپ یہ دیکھیں اس کا تو انجینئرنگ ڈیزائن, اس کا جو جسے کہہ لے کہ ایک ہفتہ پہلے ہم نے واپٹا کے ساتھ اس کو پیش کیا, اس کا جو انجینئرنگ کا ڈیزائن ہے یا جو اس کا PC1 ہے. اب آپ یہ بتا دیں 14 سال سے وہ پینڈنگ ہے. اورنج لائن کی آپ نے بات کی, S3 کے آپ دیکھیں, باقی چیزیں آپ دیکھیں. انٹرسٹنگ چیز یہ کہ آج دونوں پارٹیز کو خوش ہونا چاہیے کہ کراچی جو معاشی ہب ہے وہاں پر ایک بیسک نیسیسٹی یعنی لوگوں کو بس ہی نہیں پرووائڈ کی ہوئی. آپ نے وہاں کے بسز کا حال دیکھیں, 14 سال سے ان کی حکومت ہے وہاں پر کنزیکٹیو. چلیں یہ بات ایک بس تو یہ دے نہیں بالکل صحیح ہے. صرف ایک سیکنڈ, 80 بسز ہم دے رہے ہیں, فائر بریگیڈ ہم دے رہے ہیں, خوش ہونے کی بجائے اس میں کیڑے نکال رہے ہیں. عجیب لوگ ہیں.